दादी ने क्रीम की शीशी पे सजी फाशा को गालियों में तोलते हुए उंगलियां भर के क्रीम निकाली। अजीब चपचपी नस्वारी सी क्रीम थी। वो मुंह पे मली। क्रीम उंगलियों से चपक चपक जाए, खुशबू भी अजीब मीठी सी थी, मक्खन मलाई वाली। चलो किसी तरह औखे सोखे हो के सारे मुंह पे मल ली। इसके बाद दूसरी शीशी खोली। इस पे बनी हसीना को गाली देने की नौबत ना आ सकी। इसका सिर्फ क्लोजअप था और आशा पारेख वाले बाल जमाए हुए थे, बिल्कुल वही बिया के घोंसले जैसा जोड़ा और लंबा सा कुंडल आगे डाला हुआ था। बालू का तेल है। दादी ने ढक्कन एहतियात से खोला कि तेल नीचे ना गिर जाए। वड्डियां अकलां वाले अंग्रेज, इतने वड्डे मुंह वाली शीशी में तेल कौन डालता है? तेल ते तंग मोरी वाली शीशी में होना चाहिए कि वग ना जाए। ओए ऐ की? ढक्कन खोलने पर देखा कि बेरंग व बेबू तेल जमा हुआ था, बिल्कुल झिल्ली के जैसा। तेल जम गया इतनी गर्मी में? खैर बाहर का तेल है, वलायती जमा हुआ होगा। दादी ने फिर से उंगलियां फेरी और गुत्त खोल के मल मल के बालू में जमा हुआ तेल लगाया। खूब चंपी की और फिर दरवाजे का कबाड़ वेड़ के लेट गई कि 2 घंटे दोनों क्रीमों का असर हो, बाद में बांधी जाएगी गुत्त। बाकी सब की तरह दादी ने भी दुपट्टा गीला करके निचोड़ा और मुंह पे फैला के खर्राटे बनने लगी। 2 घंटे गुजरे, मुंह की जिल्द पर ऐंठन होने से आंख खुली। हाय हाय मेरा मुंह, दादी से बोला भी नहीं जा रहा था। नी मैनू लकवा ते नहीं मार गया? मगर इसकी दहाई कौन सुनता? मुंह पूरी तरह खुल ही नहीं रहा था। आवाज़ क्या निकलती? पागम बाग गुसलखाने तक गई। अंदर कौसर जलील बैठी थी और वो जब जाती ऐसा बैठती कि निकलने का नाम ही ना लेती। दादी ने दोनों हाथों से लोहे का दरवाज़ा पीट डाला। साथ साथ मुसलसल दुहाई भी जारी थी। नी बाहर निकल, नी कई बारी कहा है, इतना लंबा नहाना होता है अपना मुर्दा, तो इधर खुदे में मंजियां खड़ी करके नहा मल लिया कर। बाहर निकल, वेखते से ही मेरा की बनया। अगरचे कौसर को इस दुहाई के अल्फाज पूरी तरह समझ में नहीं आ रहे थे, मगर जाहिर है आवाज़ समझ में आ गई थी कि इसकी जलाली सास की ही है, और सास अब इस कदर जलाल में है कि अल्फाज भी सही तरह अदा नहीं कर पा रही। जैसे ही कौसर बाहर निकली, इसकी अपनी चीख गले में घुट गई। यूं तो इसकी सास आम हालात में भी कम खौफनाक नहीं थी, मगर इस वक्त तो हद से ज़्यादा भयानक लग रही थी। सुरमई कीचड़ मुंह पे थोपे हुए, बेशुमार जुड़ियों के साथ सर के बालों की मेहंदी रंगी लिटें अकड़ के रोंगटू की तरह खड़ी थीं। हाय अम्मा जी पच्छल पीरी! कौसर ने दिलदोज़ चीख मार के डरते डरते सामने खड़ी पच्छल पीरी के मुड़े हुए पैरों की तरफ देखा, मगर ये देख के तसल्ली हुई कि मुड़े हुए पैरों वाली आला ग्रेड की चुड़ैल नहीं थी। कोई छोटा मोटा परछावां था, जिसकी अभी इतनी तरक्की नहीं हुई थी कि इसके पैर मोड़ के पीछे कर दिए जाते। और जब पैरों में फंसी कैंची चप्पल पे गौर किया और बाएं अंगूठे पर जो हल्दी चूने का लेप था, नाहन का जख्म ठीक करने के लिए, इससे शक सा हुआ कि ये इसकी सास तो नहीं, खुदा न खास्ता। अम्मा जी तुसी हो? तस्दीक तलब करने पे अम्मा जी ने उसे जोर का धक्का देकर परे किया। गुसलखाने घुसी और रगड़ रगड़ के क्रीम उतारने लगी, मगर वो गूंद की तरह चेहरे से चिपक गई थी। सारा हमाम खाली कर दिया, क्रीम ना उतरी मनहूस। अब तो जिल्द खुरचने की वजह से दुखने लगी थी। तंग आके इसने रोना धोना मचा दिया। सारा घर इकट्ठा हो गया। हर कोई इसकी हालत पर परेशान कम हैरान ज़्यादा था। नी तू झूठा कुरान ते नहीं चुक लिया? इसकी समदन राशिदा की माँ ने क्यास हराई की कि शायद झूठा कुरान उठाने या झूठी कसम उठाने की वजह से अल्लाह ने ऐसी लानत डाल दी हो चेहरे पर। जवाब में दादी ने
اپنی نسل در نسل چلتی آ رہی نیکی کی سوگات گالیوں سے نوازا۔ اب اصل بات بتانی ہی پڑی، چاہے شرمندہ ہو کے سہی۔ ظاہر ہے اس عذاب سے نجات بھی حاصل کرنی تھی۔ جوڈی کو بلایا گیا، اس کے کمرے سے اٹھائے سامان نے یہ درگت بنائی ہے، وہی سدے باب بھی کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ سارا گھر لعن تیل ڈالنے میں بھی پیش پیش تھا۔ شودھی رہیں ساری عمر، بڈھے ویلے بھی حرکتیں نہ چھوڑیں۔ دادا جی نے دل کی بڑاس نکالی۔ حد ہے اماں، جوان نونہوں کے سامنے یہ حرکتیں، یہ اشرف تھا۔ جوڈی کی بھی چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ اس نے وہ شیشیاں طلب کیں تو پتہ چلا کہ بالوں میں اس نے جما ہوا تیل نہیں، ہیئر جیل لگائی تھی اور چہرے پر ویکس لگائی تھی۔ یہ ہے کیا بھلا؟ اس نے کوثر کی سلائی مشین پر رکھا بکرم کا ٹکڑا اٹھایا، دادی کے منہ پر رکھ کے دبایا اور ایک جھٹکے سے کھینچ لیا۔ ادھر چہرے سے ویکس نکلی، ادھر دادی کے منہ سے چیخ نکلی اور ادھر اس چیخ کی دہشت سے گھبرا کے باقی سب کمرے سے نکلے۔ دادی کے شور مچانے کے باوجود ہاتھا پائی کی پرواہ نہ کرتے ہوئے جوڈی نے باقی کی ویکس بھی اسی طرح اتاری، ساتھ میں اس کے چہرے کا سرمئی رواں بھی اترا۔ دادی کا درد کم کرنے کے لیے جوڈی نے اسے آئینہ دکھایا اور لگی انگریزی بگاڑنے، اسے یہ یقین دلانے کے لیے کہ اب وہ کتنی حسین لگ رہی ہے، اس کی جلد کتنی صاف شفاف اور ملائم لگ رہی ہے۔ "یو آر سو کیوٹ، سو فریش، سو ینگ" کی جوڈی نے انگشت شہادت دادی کے سینے پر رکھ کے جملہ مکمل کیا۔ "یو" اور دادی کے جسم میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ جوڈی کے منہ سے وہی گالی سن کے جو اس نے ویکس کی شیشی پر بنی واہیات ناکافی لباس اور فحش پوز والی عورت کے لیے منہ سے نکالی تھی۔ "نی کیا کہا؟" دادی کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ اپنی سماعت پہ دھوکے کا گمان ہوا، اس لیے تصدیق چاہی۔ جوڈی نے مسکرا مسکرا کے وہ گالی دہرا دی۔ اب دادی نے 2 ہتھڑ مارے اپنے سینے پہ، 4 ہتھڑ مارے جوڈی کے تھوپڑے پہ اور وہ ہلہ مچایا کہ گھر تو گھر محلہ کٹھا کر لیا۔ میم نے مجھے گالی کਢی، مگر اس کے رونے دھونے پر کسی نے یقین نہ کیا۔ "او جان دیو اماں جی، اس نے پتہ نہیں انگریزی میں کیا کہا ہوگا، آپ کو کون سا سمجھ آتی ہے؟ انگریزی میں نہیں، پنجابی میں، وہ والی"۔ اس نے گالی دہرائی۔ سب کے رونگٹے ایک لمحے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ "اماں جی، 15 دن میں اس نے ہاں جی، نا جی کے علاوہ کچھ نہیں سیکھا"۔ "آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں، کیا الزام لگا رہی ہیں؟ پوچھ لیں اس سے، اس نے مجھے کیا کہا ہے"۔ جوڈی دروازے سے لگی کھڑی تھی۔ اس کی سمجھ میں یہ سارا قصہ نہیں آ رہا تھا، مگر اتنا اندازہ ہو رہا تھا کہ کچھ بہت غلط، بہت سنگین ہوا ہے۔ ضرور اس نے غلط بول کے سارا مفہوم بدل دیا ہے، بدصورت کہہ دیا ہے۔ مصلحت اس میں ہے کہ اپنی انگریز نسل کی روایات پر عمل کرتے ہوئے کی ایک رائے سے ہی مکر جائے۔ اس لیے جب سرفراز نے سارا واقعہ دریافت کیا تو اس نے بھول پن سے کہہ دیا کہ میں نے صرف ریلیکس کہا تھا۔ اب دادی لاکھ واویلا مچائے، کس نے یقین کرنا تھا؟ سہیل تلملا کے رہ گیا۔ کتنی مشکل سے یہ گالی جوڈی کی زبان پر چڑھی تھی۔ پھر کچھ سوچ کے شکر بھی ادا کیا کہ اچھا ہوا جوڈی مکر گئی، ورنہ اس کا نام لے لیتی تو۔ اچھا تو یہ جوڈی سرمئی لچکیلی کریم سے بال مونڈتی ہے پنڈلیوں کے؟ بعد میں کوثر اور راشدہ لگی خسر پھسر کرنے۔ قیامت والے دن اس کی پنڈلیوں سے گرم چمٹے مارے جائیں گے۔ قبر میں دیکھنا کیا عذاب اترتا ہے۔ ہائے ہائے، میں کیوں اس کی قبر میں جاتیاں ماروں؟ کوثر نے راشدہ کے ڈرانے پہ جھڑجھڑی لی۔ ویسے راشدہ اماں نے تو منہ سے اتارے ہیں بال، ان کے منہ پر لگیں گے گرم چمٹے۔ نہیں، بھول بھلیکے لگ جانے سے اللہ سزا نہیں دیتا۔ اماں نے کون سا جان کے کیا؟ راشدہ نے ذرا مایوسی سے کہا۔ ہاں، پر چوری تو جان کے کی ہے۔
چوری کے 2 چھنے تو بنتے ہیں۔ کوثر کی بات سے ذرا تسلی بندی۔ آہو، 2 کو تو بنتے ہیں۔ ہماری یہ مزاحیہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ شکریہ۔